السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من نحلي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم اجدنا بروح القدس اللهم بارك لنا في أوقاتنا آمين سم آمين يا رب العالمين ہم پڑھ رہے ہیں سترواں پارہ آیت نمبر ایک سو چار تک ہم نے پڑھا تھا آج ہم پڑھیں گے ایک سو پانچ الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فی من بلکت ذکر اور زبور میں ہم نصیحت کے بعد یہ لکھ چکے ہیں کہ زمین کے وارث ہمارے نیک بندے ہوں گے اس میں ایک بڑی خبر ہے عبادت گزار لوگوں کے لیے اس آیت کا مطلب سمجھنے میں بعض لوگوں نے سخت ٹھوکر کھائی ہے اور اس سے ایک ایسا مطلب نکال لیا جو پورے قرآن کی تردید اور پورے نظام دین کی بیخ کنی کر دیتا ہے وہ آیت کا مطلب یہ لیتے ہیں کہ دنیا کی موجودہ زندگی میں زمین کی وراثت یعنی حکومتوں فرو مروائی اور زمین کے وسائل پر تصرف صرف صالحین کو ملا کرتی ہے اور انہی کو اللہ تعالیٰ اس نعمت سے نوازتا ہے حالانکہ یہاں بات آخرت کی ہو رہی ہے پھر اس قائدہ کلیہ سے وہ یہ نتیجہ نکالتے ہیں کہ صالح اور غیر صالح کے فرق و امتیاز کا معیار یہی وراثت زمین ہے جس کو یہ وراثت ملے وہ صالح ہے اور جس کو نہ ملے وہ غیر سالح بہت ہی وہ غلطی پر ہیں وہ لوگ جو یہ خیال رکھتے ہیں حالانکہ اللہ تعالیٰ دنیا تو اللہ کا وعدہ ہے کہ وہ اس کو بھی دے گا جس سے وہ ناپسند کرتا ہے جو اس کے نافرمان ہیں لیکن دین کی سمجھ بوجھ اور قرآن کا علم صرف ان کو دیتا ہے جن کے اندر شوق اور رغبت ہوتی ہے وہ ان پر خاص عنایت ہوتی ہے کہ دین کا علم بغیر کسی شوق کے نہیں ملتا باقی تو نعمتیں اللہ نے بغیر کسی اس کے دے دی چاہت کے لیکن جب تک دل میں چاہت نہ ہو دین کا علم نہیں ملتا تو یہاں بھی ان کو یہی غلطی لگی ہے اللہ نے جنت نعیم کے وارثوں کی بات کی ہے کہ وہاں اس کے وارث نے ایک سالے لوگ ہوں گے لیکن جو دنیا کو سمجھتے ہیں ان کے بارے میں ڈیٹیل دیکھ لیتے ہیں اس کے بعد وہ آگے بڑھ کر ان قوموں پر نگاہ ڈالتے ہیں جو دنیا میں پہلے وارث سے زمین رہی ہیں اور آج اس وراثت کی مالک بنی ہوئی ہے یہاں وہ یہاں دیکھتے ہیں کہ کافر مشرق دہریے فاسق فاجر سب یہ وراثت پہلے بھی پاتے رہے ہیں اور آج بھی پا رہے ہیں ہم دیکھتے ہیں فرعون اور کارون جو اللہ کے انتہائی نافرمان تھے اور جن کا انجام پوری دنیا نے دیکھا اور جن کو اللہ نے نشان عبرت دنیا کے لیے بھی بنا دیا قیامت تک کے لیے ان کے پاس دنیا کے کتنی خزانے اور کتنی نعمتیں تھیں لیکن آخرت میں ان کے پاس ان کے ان کے لیے سوائے جہنم کے کوئی صلا نہیں جن قوموں میں وہ تمام اصاف پائے گئے ہیں اور آج پائے جاتے ہیں جنہیں قرآن صاف الفاظ میں کفر فسق فجور معیثت اور بدی سے تعبیر کرتا ہے اور وہ اس وراثت سے محروم نہیں ہوئی بلکہ نوازی گئی اور آج بھی نوازی جا رہی ہیں فیرون و نبرو سے لے کر اس زمانے کے کمیونسٹ فرمارواؤں تک کتنے ہی ہیں جو کھلم کھلا اللہ کے منکر مخالف بلکہ مد مقابل بنے میں اور پھر بھی وارث زمین ہیں اس منظر کو دیکھ کر وہ یہ رائے قائم کرتے ہیں کہ قرآن کا بیان کردہ قائدہ کلیہ تو غلط نہیں ہو سکتا اب لا محالہ غلطی جو کچھ ہے وہ سالے کے اس مفہوم میں ہے جو اب تک مسلمان سمجھتے رہے ہیں چنانچہ وہ صلاح کا ایک نیا تصور تلاش کرتے ہیں جس کے مطابق زمین کے وارث ہونے والے سب لوگ یکساں سالے قرار پا سکیں قطع نظر اس کے کہ وہ ابو برکر, صدیق رضی اللہ عنہ اور عمر فاروق ہوں یا چنگیز اور ہلاکو خان اس نئے تصور کی تلاش میں ڈارون کا نظری ارتقاء ان کی رہنمائی کرتا ہے جو حقیقت سے بالکل دور ہے اور وہ قرآن کے تصورِ صلاح کو ڈارون ڈارینی تصورِ صلاحیت سے لے جا کر ملا دیتے ہیں اس نئی تفسیر کی روح سے آیت زیر بحث کے معنی یہ قرار پاتے ہیں کہ جو شخص اور گروہ بھی ممالک کو فتح کرنے اور ان پر زور قوت کے ساتھ اپنی حکومت چلانے اور زمین کے وسائل کو کامیابی کے ساتھ استعمال کرنے کی قابلیت رکھتا ہو وہی اللہ کا صالح بن رہا ہے اور اس کا یہ فیر تمام عابد انسانوں کے لیے ایک پیغام ہے کہ عبادت اس چیز کا نام ہے جو یہ شخص اور گروہ کر رہا ہے اگر یہ عبادت تم نہیں کرتے اور نتیجے میں وراثت زمین سے محروم رہ جاتے ہو تو نہ تو تمہارا شمار صالحین میں ہو سکتا ہے اور نہ تم کو اللہ کا عبادت گزار بندہ کہا جا سکتا ہے یہ معنی اختیار کرنے کے بعد ان حضرات کے سامنے یہ سوال آیا کہ اگر صلاح اور عبادت کا تصور یہ ہے تو پھر وہ ایمان باللہ، ایمان بالیوم آخر ایمان بالرسول اور ایمان بالکتب کیا ہے جس کے بغیر خود اسی قرآن کی روح سے اللہ کے ہاں کوئی عمل سالے مقبول نہیں اور پھر قرآن کی اس دعوت کے کیا معنی ہیں کہ اس نظام اخلاق نظام اخلاق اور قانون زندگی کی پیروی کو جو اللہ نے اپنے رسول کے ذریعے بھیجا ہے اور پھر قرآن کا بار بار یہ کہنا کیا معنی رکھتا ہے کہ جو رسول کو نہ مانے اور اللہ کے نازل کردہ احکام کی تباہ نہ کرے وہ کافر فاسق، عذاب کا مستحق اور مقصوب بارگاہ خدا بندی ہے یہ سوالات ایسے تھے کہ اگر یہ لوگ ان پر ایمانداری کے ساتھ غور کرتے تو محسوس کر لیتے کہ ان سے اس آیت کا مطلب سمجھنے اور صلاح کا ایک نیا تصور قائم کرنے میں غلطی ہوئی ہے لیکن انہوں نے اپنی غلطی محسوس کرنے کے بجائے پوری جہالت جسارت کے ساتھ ایمان اسلام توحید آخرت رسالت ہر چیز کے معنی بدل ڈالے تاکہ وہ سب ان کی اس ایک آیت کی تفسیر کے مطابق ہو جائیں اور اس ایک چیز کو ٹھیک بٹھانے کی خاطر انہوں نے قرآن کی ساری تعلیمات کو الٹ پلٹ کر ڈالا اس پر لطیفہ یہ ہے کہ جو لوگ ان کی اس مرمت دین سے اختلاف کرتے ہیں ان کو یہ الٹا الزام دیتے ہیں کہ نہ خود بدلتے کہ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں یہ دراصل مادی ترقی کی خواہش کا بیضہ ہے جو بعض لوگوں کو اس بری طرح لاحق ہو گیا ہے کہ وہ قرآن کی معنی تحریف کرنے میں بھی تعمل نہیں کرتے ان کی اس تفسیر میں پہلی بنیادی غلطی یہ ہے کہ یہ لوگ ایک آیت کی ایسی تفسیر کرتے ہیں جو قرآن کی مجموعی تعلیمات کے خلاف پڑتی ہے حالانکہ اصولاً قرآن کی ہر آیت کی وہی تفسیر صحیح ہو سکتی ہے جو اس کے دوسرے بیانات اور اس کے مجموعی نظام فکر سے مطابقت رکھتی ہو کوئی شخص جس نے کبھی قرآن کو ایک دفعہ بھی سمجھ کر پڑھنے کی کوشش کی ہے اس بات سے ناواقف نہیں رہ سکتا کہ قرآن جس چیز کو نیکی اور تک اور تقویٰ کہتا ہے وہ مادی ترقی اور حکمرانی کی صلاحیت کے ہم معنی نہیں ہے اور سالے کو اگر صاحب صلاحیت کے معنی میں لے لیا جائے تو یہ ایک آیت پورے قرآن سے ٹکرا جاتی ہے دوسرا ثواب جو اس غلطی کا موجب ہوا ہے وہ یہ ہے کہ یہ لوگ ایک آیت کو اس کے سیاق و سباق سے الگ کر کے بے تکلف جو معنی چاہتے ہیں اس کے الفاظ سے نکال لیتے ہیں حالانکہ ہر آیت کے صحیح معنی صرف وہی وہ ہو سکتے ہیں جو سیاق و سباق سے مناسبت رکھتے ہوں اگر یہ غلطی نہ کی جاتی تو آسانی کے ساتھ دیکھا جا سکتا تھا کہ اوپر سے جو مضمون مسلسل چلا آ رہا ہے وہ عالمی آخرت میں مومنین صالحین اور کفار و مشرقین کے انجام سے بحث کرتا ہے اس مضمون میں یا کس مضمون کے بیان کرنے کا آخر کون سا موقع تھا کہ دنیا میں وہ راستے زمین کا انتظام کس قاعدے پر ہو رہا ہے تفسیر کے صحیح اصولوں کو ملحوظ رکھ کر دیکھا جائے تو آیت کا مطلب صاف ہے کہ دوسری تخلیق میں جس کا ذکر اس سے پہلے کی آیت میں ہوا ہے زمین کے واری صرف سارے لوگ ہوں گے اور اس ابدی زندگی کے نظام میں موجود عارضی نظام زندگی کسی کیفیت برقرار نہ رہے گی کہ زمین پر فاسقوں اور ظالموں کو بھی تسلط حاصل ہو جاتا ہے یہ مضمون سورہ مومن... مومنون آیت چار میں بھی ارشاد ہوا ہے اور اس سے زیادہ سری الفاظ میں سورہ زمر کے خاتمے پر کیا گیا ہے جہاں اللہ تعالیٰ قیامت اور نقۂۂ سور اول اول ثانی کا ذکر کرنے کے بعد اپنی عدالت کا ذکر فرماتا ہے پھر کفر کا انجام بیان کر کے نیک لوگوں کا انجام یہ بتاتا ہے کہ اور جن لوگوں نے اپنے رب کے خوف سے تقوی اختیار کیا وہ جنت کی طرف گرو در گرو لے جائے لے جائے جائیں گے یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچ جائیں گے تو ان کے لیے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور اس کے منتظم ان سے کہیں گے کہ سلام ہو تم کو تم بہت اچھے رہے آؤ اب اب اس میں ہمیشہ رہنے کے لیے داخل ہو جاؤ اور وہ کہیں گے کہ حمد ہے اس خدا کی جس نے ہم سے اپنا وعدہ پورا کیا اور ہم کو زمین کا وارث کر دیا اب ہم جنت میں جہاں چاہیں اپنی جگہ بنا سکتے ہیں بس بہترین اجر ہے عمل کرنے والوں کے لیے دیکھیے یہ دونوں آیتیں ایک ہی مضمون بیان کر رہی ہیں اور دونوں جگہ وراستے زمین کا تعلق عالم آخرت سے ہے نہ کہ اس دنیا سے دیکھیے یہاں راس باس لوگوں کے لیے زمین کی دائمی وراثت کا ذکر ہے اور ظاہر ہے کہ آسمانی کتابوں کی روح سے خلود اور عبدی زندگی کا تعلق آخرت سے ہے نہ کہ دنیا کی زندگی سے دنیا میں زمین کی عارضی وراثت جس قائدے پر تقسیم ہوتی ہے اسے سورہ اعراف میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ زمین اللہ کی ہے اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے اس کا وارث بناتا ہے مشیعت الہی کے تحت یہ وراثت مومن اور کافر صالح اور فاسق فرما بردار اور نافرمان سب کو ملتی ہے مگر جزائے اعمال کے طور پر نہیں بلکہ امتحان کے طور پر جیسا کہ اسی آیت کی بعد دوسری آیت میں فرمایا اور وہ تم کو زمین میں خلیفہ بنائے گا پھر دیکھے گا کہ تم کیسے عمل کرتے ہو اس وراثت میں دوام اور ہمیش کی نہیں ہے یہ مستقل اور دائمی بندوبست نہیں ہے محض ایک امتحان کا موقع ہے جو اللہ کے ایک ضابطے کے مطابق دنیا میں مختلف کاموں کو باری باری دیا جاتا ہے اس کے برعکس آخرت میں اسی زمین کا دوامی بندوبست ہوگا اور قرآن کے متعدد واضح اشادات کی روشنی میں وہ اس قائدے پر ہوگا کہ زمین اللہ کی ہے اور وہ اپنے بندوں میں سے صرف مومنین صالحین کو اس کا وارث بنائے گا امتحان کے طور پر نہیں بلکہ اس نیک رویے کی عبدی جزا کے طور پر جو انہوں نے دنیا میں اختیار کیا آگے دیکھتے ہیں وما ارسلّ اللہ رحمت علم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے جو تم کو بھیجا ہے تو یہ دراصل دنیا والوں کے حق میں ہماری رحمت ہے دوسرا ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم نے تم کو دنیا والوں کے لیے رحمت ہی بنا کر بھیجا ہے دونوں صورتوں میں مطلب یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست دراصل نوے انسانی کے لیے اللہ کی رحمت اور مہربانی ہے کیونکہ آپ نے آ کر غفرت میں پڑی ہوئی دنیا کو چمکایا ہے اور اسے وہ علم دیا جو حق اور باطل کا فرق واضح کرتا ہے اور اس کو بالکل غیر مشتبہ طریقے سے بتا دیا کہ اس کے لیے تباہی کی راہ کون سی ہے اور سلامتی کی راہ کون سی کفار مکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیست کو اپنے لیے زحمت اور مصیبت سمجھتے تھے اور کہتے تھے کہ شخص نے ہماری قوم میں پھوٹ ڈال دی ہے ناخن سے گوشت جدا کر کے رکھ دیا ہے اس پر فرمایا گیا ہے کہ نادانوں تم جسے زحمت سمجھ رہے ہو یہ درحقیقت تمہارے لیے اللہ کی رحمت ہے ان سے ہے وہ یہ ہے کہ تمہارا خدا صرف ایک خدا ہے پھر کیا تم سر تاس جکاتے ہو اگر وہ مو پھیریں تو کہہ دو میں نے علی اعلان تم کو خبردار کر دیا ہے اب میں یہ نہیں جانتا کہ وہ چیز جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے قریب ہے یا دور اللہ کی پکڑ یعنی جو دعوت رسالت کو رد کر دینے کی صورت میں آئے گی خواہ کسی نوعیت کے عذاب کی شکل میں آئے ان یا تمون اللہ وہ باتیں بھی جانتا ہے جو واضح بلند کہی جاتی ہیں اور وہ بھی جو تم چھپا کر کہتے ہو اشارہ ہے ان مخالفانہ باتوں اور سازشوں اور سرگوشیوں کی طرف جن کا آغاز سورہ میں ذکر کیا گیا تھا سورہ کے آغاز میں ذکر کیا گیا تھا وہاں بھی رسول کی زبان سے ان کا یہی جواب دلوایا گیا تھا کہ جو باتیں تم بنا رہے ہو وہ سب اللہ سن رہا ہے اور جانتا ہے یعنی غلط فہمی میں نہ رہو کہ یہ ہوا میں اڑ گئیں اور کبھی ان کی بات پرسنا ہوگی لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ فطنۃ القُمتاً میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ شاید یہ دیر تمہارے لیے ایک فتنہ ہے اور تمہیں ایک وقت خاص تک کے لیے مزے کرنے کا موقع دیا جا رہا ہے یعنی تم اس تاخیر کی وجہ سے فتنے میں پڑ گئے ہو تاخیر تو اس لیے کی جا رہی ہے کہ تمہیں سنبھلنے کے لیے کافی مہلت دی جائے اور جلد بازی کر کے فوراً ہی نہ پکڑ لیا جائے بلکہ تم اس سے اس غلط فہمی میں پڑ گئے ہو کہ نبی کی سب باتیں جھوٹی ہیں ورنہ اگر یہ سچا نبی ہوتا اور اللہ کی طرف سے آیا ہوتا تو اس کو جھٹلا دینے کے بعد ہم کبھی کے دھر لیے گئے ہوتے اللہ جلد باز نہیں ہے انسان جلد باز ہے قال رب حکم الحق و رب ما تصفون آخر کار رسول نے کہا اے میرے رب مل حق کے ساتھ فیصلہ کر دے اور لوگوں تم جو باتیں بناتے ہو ان کے مقابلے میں ہمارا رب رحمان ہی ہمارے لیے مدد کا سہارا ہے یہیں پر ہم اپنے لیسن کا اختتام کرتے ہیں وآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین سبحان کا رب العزت عمصف وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین آمین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ